مختلف مقامات پر دورہ کیا ہے واٹر ورکس کے آفیسر کے ساتھ، جو کہ کل ہی صدر محترم نصیب ملت الحاج بیرشر رسول جنایت کے ساتھ کو سیوریج پرابلمس کی کمپلین آئی تھی۔ صدر محترم کی ہدایت کے اوپر میں یہاں پر آیا، ایک تو واجی سلیمان نگر کے قبرستان کے پاس سیوریجن کا پرابلم ہے، اور کہیں گے سلیمان نگر سی کے پاس۔ الحمد للہ صدر محترم نصیب ملت الحاج بیرشر رسول جنایت کے ساتھ کی نمائندگی کے اوپر یہاں کے اسٹیمنٹ واٹر بورڈ کو پہنچ گئے ہیں، پھر بھی اب ایمرجنسی میں یہ لائنہ صاف کرنے کے لیے کنسرٹ جی ایم پرواکر صاحب سے بھی میں بات کیا ہوں، اور منڈی سے اتحاد المسلمین اور صدر محترم نصیب ملت الحاج بیرشر رسول جنایت کے ساتھ ہمیشہ برس کے 12 مہینے پبلک کے مسائل حل کروانے کے لیے ہر ممکنہ کوشش کر رہے ہیں۔ آج اتنے مشکل وقت میں صدر محترم ہر جگہ صدر محترم کی نمائندگی کے اوپر کامہ چل رہے ہیں۔ صدر محترم بھی فکر مند ہے کہ عوام کو جو سہولت پہنچانے کے لیے، جیسا کہ سیوریج لین کا پرابلم ہو یا واٹر لین کا پرابلم ہو یا روڈس کا پرابلم ہو یا الیکٹریکل کا پرابلم ہو، ہر چیز کے اوپر صدر محترم نصیب ملت الحاج بیرشر رسول الدین اویسی صاحب نظر رکھے ہوئے ہیں۔ کنسرٹ آفیسروں کو، اعلیٰ عہدیداروں کو بھی ہدایت دے رہے ہیں عوام کی سہولت پہنچانے کے لیے۔ آج میں یہاں پر دورہ کیا ہوں، اور اس دورے کی رپورٹ بھی صدر محترم نصیب ملت الحاج بیرشر رسول الدین اویسی صاحب کو دوں گا، اور جلد سے جلد یہاں پر جو مینٹیننس کے کام ہیں وہ بھی چالو ہوں گے۔ میں اس موقع کے اوپر یہی بولنا چاہتا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین ایک ایسی جماعت ہے، انسانوں کی درد رکھتی ہے اور انسانوں کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہوا کام کرتی ہے۔ اور ایک چیز بھی یہاں پر بتانا ضروری ہے، راجندر نگر اسمبلی حلقے میں صدر محترم نصیب ملت الحاج بیرشر رسول الدین اویسی صاحب کی نمائندگی کے اوپر کروڑوں روپے کے کام چل رہے ہیں، جو عوام کو سہولت پہنچ رہی ہیں۔ بلا مذہب و ملت ہندو مسلم سکھ عیسائی ہر بھائیوں کے لیے کام چل رہا ہے۔ شکریہ، خدا حافظ۔